जय मसीह की। मेरा नाम प्रिसिला विक्टर है और आज मैं आपके साथ दुआ के ताल्लुक से खुदावन का पाक कलाम शेयर करूंगी। हम एक हवाला देखेंगे पहला थस्सलुनीकियों उसका 5 बाब और उसकी 17 आयत। यहाँ पर यूं लिखा है, बिला नागा दुआ करो। आमीन। पौलुस रसूल आज ईमानदारों को ये नसीहत कर रहे हैं कि हमें बिना रुके बिला नागा दुआ करने की जरूरत है। दुआ एक ऐसा अमल है जो हमें खुदा के करीब लेकर जाता है। ये एक ऐसा अमल है जो हर एक इंसान की शख्सी जिंदगी में बहुत अहमियत रखता है। ये बहुत जरूरी है। बाइबल कहती है खुदा उन सब के करीब है जो उससे दुआ करते हैं। यीशु मसीह जब इस दुनिया पर थे, जब वो अपनी खिदमत कर रहे थे, तो बाइबल हमें बताती है कि वो सारी सारी रात दुआ किया करते थे, दुआ में वक्त गुजारा करते थे। अगरचे वो साहिब इख्तियार थे, उनके पास अथॉरिटी थी, फिर भी वो अपने बाप के हजूर दुआ किया करते थे। और इसीलिए ईमानदारों को वो जोर डालते हैं वो इस बात पर कि हमें दुआ करने की जरूरत है। यीशु मसीह ने लूका 18 बाब और उसकी फर्स्ट 7 वर्सेस जो है उसमें दुआ के ताल्लुक से हमसे एक तमसील शेयर की है। आए हम उस हवाले को पढ़ते हैं। लूका 18 बाब और उसकी पहली 7 आयत। यहां पर यूं लिखा है, फिर उसने इस गर्ज से कि हर वक्त दुआ करते रहना और हिम्मत ना हारना चाहिए, उनसे ये तमसील कही कि किसी शहर में एक काजी था, ना वो खुदा से डरता और ना आदमी की कुछ परवाह करता था। और उसी शहर में एक बेवा थी जो उसके पास आकर ये कहा करती थी कि मेरा इंसाफ कर कि मुझे मुद्दई से बचा। उसने कुछ अरसा तक तो ना चाहा, लेकिन आखिर को उसने अपने जी में कहा कि गो मैं ना खुदा से डरता और ना आदमी की कुछ परवाह करता हूं, तो भी इसलिए कि ये बेवा मुझे सताती है, मैं इसका इंसाफ करूंगा। ऐसा ना हो कि ये बार बार आकर आखिर को मेरा नाक में दम करे। खुदावन ने कहा, सुनो, ये बेइंसाफ काजी क्या कहता है। बस क्या खुदा अपने बरगजीदों का इंसाफ ना करेगा जो रात दिन उससे फरियाद करते हैं, और क्या वो उनके बारे में देर करेगा। मैं तुमसे सच कहता हूं कि वो जल्द उनका इंसाफ करेगा। तो भी जब इब्ने आदम आएगा तो क्या जमीन पर ईमान पाएगा। यहाँ पर हम एक बेइंसाफ काजी और एक बेवा का जिक्र पढ़ते हैं। इस तमसील में हमें बताया गया है कि बेवा अपना केस लेकर, अपना मुकदमा लेकर काजी के पास जाती है कि वो उसका इंसाफ करे। उस काजी के अंदर 3 क्वालिटीज है। सबसे पहले कि वो बेइंसाफ है, फिर वो खुदा से नहीं डरता, और वो सख्त दिल इंसान है, यानी वो आदमी की कुछ परवाह नहीं करता। लेकिन बेवा हिम्मत नहीं हारती, वो बार बार अपना मुकदमा लेकर, अपना केस लेकर उस काजी के पास जाती कि मेरा इंसाफ कर। अब जब वो बार बार उसके पास आती है, फरियाद करती है, तो आखिर को वो काजी तंग आ जाता है। वो कहता है मैं इससे अपनी जान छुड़ाना चाहता हूं, ये मेरे नाक में दम कर रही है, और वो इसका इंसाफ कर देता है। यीशु मसीह हमसे यहाँ पर क्या कहते हैं? वो कहते हैं, सुनोगे ये बेइंसाफ काजी क्या कहता है। ये काजी तो इस जमीन पर उसको ये अथॉरिटी दी गई है कि वो इसका इंसाफ करे, और ये बेइंसाफ है, फिर भी आखिर को ये तंग आकर उस बेवा की दुहाई जो है, उसकी फरियाद सुन लेता है और उसका केस जो है वो उसका इंसाफ करता है। तो तुम तो उस काजी से दुआएं करते हो, उस सच्चे इंसाफ करने वाले खुदा से दुआ करते हो, फरियाद करते हो, जिसके कान राज़बाज़ों की दुआओं पर लगे रहते हैं। हालेलुया। जो इंसाफ करता है, तो वो तुम्हारी दुआ क्यों ना सुनेगा। वो अपने बरगजीदों की दुआ क्यों ना सुनेगा, जो रात और दिन उससे दुआएं करते हैं। हो सकता है आज हम दुआ करते करते थक गए हो सकता है आज हम मायूस हो और अपने दिल में ये सोचते हो कि खुदा तो हमारी दुआ कभी नहीं सुनता। तो यीशु मसीह आज आपसे ये बात कहता है कि मैं तेरी दुआएं सुनूंगा, मैं जरूर तुझे जवाब दूंगा।
لیکن تو ہمت نہ ہار، دعا کرتے رہ، بلا ناغہ دعا کر. جس طرح بے انصاف قاضی ایک وقت میں آ کر تنگ آ کر اس کا کیس جو ہے وہ دیکھتا ہے، اس کا مقدمہ لڑتا ہے اور اس کو انصاف دلاتا ہے، تو آپ جس خدا کی عبادت کرتے ہیں، بائبل کہتی ہے اس کے کان ہماری دعاؤں پر لگے رہتے ہیں، وہ ہمیں جواب ضرور دیتا ہے. وہ کوئی بت نہیں ہے جو سن نہیں سکتا، جو بول نہیں سکتا، لیکن ہمارا خدا زندہ خدا ہے. وہ اپنے برگزیدوں کی دعائیں ضرور سنتا ہے اور ان کے جواب بھی دے گا. لیکن ہمیں کیا کرنا ہے؟ ہمیں ہمت نہیں ہارنی، ہمیں اس کے حضور دعا کرتے رہنا ہے، اپنا کیس اس سچے قاضی کے پاس، جو انصاف کرنے والا قاضی، اس کے حضور لے کر جانا ہے. کیا آپ جانتے ہیں کہ دعا ہمارا روحانی ہتھیار بھی ہے؟ ہم ایک حوالہ دیکھیں گے بائبل میں سے، خروج کی کتاب اس کا 17 باب اور اس کی 8 سے 13 آیات. تب امالیکی آ کر رفتیم میں بنی اسرائیل سے لڑنے لگے، اور موسیٰ نے یشوع سے کہا کہ ہماری طرف کے کچھ آدمی چن کر لے جا اور امالیکیوں سے لڑ، اور میں کل خدا کی لاٹھی اپنے ہاتھ میں لیے ہوئے پہاڑ کی چوٹی پر کھڑا رہوں گا. سو موسیٰ کے حکم کے مطابق یشوع امالیکیوں سے لڑنے لگا، اور موسیٰ اور ہارون اور ہور پہاڑ کی چوٹی پر چڑھ گئے. اور جب تک موسیٰ اپنا ہاتھ اٹھائے رہتا تھا بنی اسرائیل غالب رہتے تھے، اور جب وہ ہاتھ لٹکا دیتا تھا تب امالیکی غالب ہوتے تھے. اور جب موسیٰ کے ہاتھ بھر گئے تو انہوں نے ایک پتھر لے کر موسیٰ کے نیچے رکھ دیا، اور وہ اس پر بیٹھ گیا، اور ہارون اور ہور ایک ادھر سے دوسرا ادھر سے اس کے ہاتھوں کو سنبھالے رہے. تب اس کے ہاتھ آفتاب کی غروب ہونے تک مضبوطی سے اٹھے رہے، اور یشوع نے امالیک اور اس کے لوگوں کو تلوار کی دھار سے شکست دے دی. یہاں پر ہم ایک جنگ کا ذکر پڑھتے ہیں. لکھا ہے جب بنی اسرائیل بیابان میں سفر کر رہے تھے تو سفر کرتے کرتے وہ ایک مقام پر رکے، اور وہاں پر امالیکی قوم ان سے لڑنے کے لیے تیار ہو گئی، ان سے لڑنے کو آ گئی. تب موسیٰ یشوع سے کہتا ہے کہ ہماری طرف کے کچھ آدمی جو جنگ کر سکتے ہیں انہیں چنو اور انہیں لے کر جاؤ تاکہ وہ ان سے مقابلہ کریں. اور میں کیا کروں گا؟ میں پہاڑ پر جا کر دعا کروں گا. موسیٰ اس بات کو جانتا تھا کہ ان کے پاس ہو سکتا ہے بڑے اسٹرانگ ہتھیار ہو سکتا ہے وہ بڑے طاقتور ہو، لیکن جو ہتھیار میرے پاس ہے جب میں اسے استعمال کروں گا تو سارے دشمن جو ہے شکست کھا جائیں گے. ہاللیلویا. اور وہ ہتھیار کون سا ہے؟ وہ دعا کا ہتھیار ہے. لکھا ہے موسیٰ کیونکہ اس وقت وہ تھوڑا بوڑھا ہو چکا تھا اور وہ تھوڑا ضعیف ہو چکا تھا، اور وہ پہاڑ پر جا کر دعا کرتا ہے. جب تک اس کے ہاتھ اٹھے رہتے ہیں تب تک بنی اسرائیل جنگ جیتتی ہے، اور جیسے ہی اس کے ہاتھ تھوڑے نیچے ہو جاتے تھے تو بنی اسرائیل پر دشمن غالب آتے تھے. لیکن ہارون اور ہور وہ پہاڑ پر تھے، اور دونوں نے موسیٰ کے ہاتھ تھامے رہے، پکڑے رہے، سنبھالے رہے آفتاب کے غروب ہونے تک، اور بنی اسرائیل وہ جنگ جیت گئے. جب تک ہمارے ہاتھ اٹھے رہتے ہیں دعا میں، ہم ہر طرح کی جنگ جیت جاتے ہیں. ہو سکتا ہے آج ہماری جنگ بیماری سے ہو، آج ہماری جنگ ابلیس کی ناپاک فوجوں سے ہے، ناپاک بدروحوں سے، مشکل حالات سے ہوں. آج ہماری کئی جنگیں ہیں. کیا آپ بھی موسیٰ کی طرح دعا کرتے ہیں؟ کیا آپ اس ہتھیار کو استعمال کرتے جو اس ہتھیار ایمانداروں کو دیا گیا ہے؟ اگر آپ ایسا نہیں کرتے تو دشمن ہم پر غالب آتے ہیں. دعا ایماندار کا ایک روحانی سانس ہے. جب یہ سانس بند ہو جائے تو ایماندار مردہ ہو جاتے ہیں، وہ کچھ نہیں کر سکتے. اس لیے جب تک ہم اس زمین پر زندہ ہیں ہمیں دعا کرتے رہنا ہے، ہمیں بلا ناغہ دعا کرنا ہے، بنا رکے دعا کرنا ہے، چاہے جیسے بھی حالات ہوں. کبھی بھی اپنی دعا میں ناکہ نہ کریں، اپنی دعا کو بند نہ کریں، کیونکہ یہاں آپ کی دعا بند ہوتی ہے، جہاں پر بھی آپ دعا کرنا روک دیتے ہیں، بند کر دیتے ہیں، وہاں ابلیس آپ پر اٹیک کرتا ہے. آج ابلیس ایسے لوگوں کو ڈھونڈتا ہے، تلاش کرتا ہے جو خدا سے دور ہیں، جنہوں نے اپنی دعائیں بند کر دی ہیں
اور وہ کیا کرتا ہے؟ وہ انہیں پھاڑ کھاتا ہے، وہ انہیں نقصان پہنچاتا ہے۔ جو لوگ دعا کرتے ہیں، جو لوگ جو اس دعا کے ہتھیار کو استعمال کرتے ہیں اپنی جنگوں کے لیے، اپنی مصیبتوں کے لیے، ابلیس ان سے دور بھاگتا ہے۔ آج پالوس رسول اس آیت میں جو ہم نے پڑھی ہے وہاں ہمیں سکھا رہے ہیں کہ ہمیں بلا ناغہ دعا کرنی ہے، بنا رکے دعا کرنی ہے۔ جب ہم ایسا کریں گے تو ضرور ہمارے تمام مسائل دور ہو جائیں گے، ہماری تمام پرابلمز دور ہو جائیں گی اور خدا ہمارے قریب آ جائے گا۔ خدا اپنے ہاتھ ہم پر بڑھائے گا، ہماری تمام پرابلمز کو دور کر دے گا، ہمیں شفا عطا کرے گا۔ تو خداوند اس پاک کلام کے وسیلہ سے مجھے اور آپ سب کو برکت بخشے۔ جے مسیح کی۔